بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا حال دوستو؟ ٹھیک ہو والو خیریت ہے؟ اچھا دوستو، میں تواڈے کی اج دکھانا جڑیاں اساں چڑیاں رکھیاں ہیں، وہ کس طرح رکھیاں ہیں کہ اسی انہاں کی صبح اور شام ٹائم تے جڑا ہے وہ باجرا یا چاول ٹوٹا پانے ہیں، وہ تقریباً 4 بجے تو لے کے مغرب چاند تک اتھے رہنیاں ہیں، اور صبح تقریباً 7 تو 9 بجے تک اتھے رہنی ہیں، بقایا فرق ہے پیچھے جتا کہ دانے چھاڑے ہیں اتھے چڑیاں جانی ہیں، ہوں 4 ٹائم ہے، ہوں چڑیاں آئی ہیں ساڑے کول، میں تھوڑی دکھانا Thank you.